بسم الله الرحمن إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادئ له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج قال الله تعالى ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسأوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فينا ظالمون احترم حاضرين جمعة تمام قسم کی تعریف و توصیف بڑائی و کبریائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لائق و سزاوار ہے جو ہمارا خالق مالک اور رازق ہے بعدہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء و رسل پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے اصحاب پر حضرات اللہ سبحانہ و تعالی نے انسان کے مزاج میں مختلف امور رکھے ہیں اس مزاج میں ایک اہم نفسیاتی چیز یہ ہے کہ انسان الگ تھلگ نہیں رہ سکتا انسان میں اللہ رب العالمین نے اجتماعیت کو رکھا ہے اس کے لیے ایک سزا یہ ہوتی ہے کہ اسے الگ کر دیا جائے اس کے لیے ایک سزا یہ ہوتی ہے کہ اسے الگ کر دیا جائے اور ہم دیکھیں جب کبھی اگر کسی آدمی سے کوئی مسئلہ ہو جائے گھر والوں سے یا دوست و احباب سے دوست و احباب سے تجارتی امور میں یا اگر وہ کسی ادارے سے جڑے ہیں کسی سے کوئی مسئلہ ہو جائے اور بات چیت بند ہو جائے تو کسی بھی انسان کے لیے بہت ہی اہم مسئلہ ہوتا ہے بہت تکلیف دہ بات ہوتی ہے بہت پریشان کن بات ہوتی ہے بہت پریشان کن بات ہوتی ہے اور بالخصوص جس سے اگر ذات تعلق ہو اگر اس سے ذات تعلق ہو اس کے ساتھ زیادہ وقت بتا چکے ہوں تو انسان کے لیے بہت ہی اہم مسئلہ ہے میں اس مسئلے بات نہیں کرنا چاہتا اس مسئلے کو بتا کر میں ایک اہم مسئلہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ کل روز قیامت کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کی برائیوں کی وجہ سے جن کی بدعامالیوں کی وجہ سے جن کی نادانیوں کی وجہ سے کل روز قیامت اللہ رب العالمین ان لوگوں سے کلام نہیں کریں گے اللہ رب العالمین ان لوگوں سے بات نہیں کریں گے جبکہ اس دن ان کے کوئی کام نہیں آئے گا نہ ان کے اہل و عیال کام آئیں گے نہ ان کے دوست و احباب کام آئیں گے
نہ ان کا مال کام آئے گا اور نہ ہی ان کا اثر و رسوخ کام آئے گا. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ. اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے, اللہ ہی کے حضور کھڑے ہونا ہے. اور جب اللہ ہی اگر ہم سے بات نہ کرے, اللہ ہی ہم سے بات نہ کرے, اللہ ہی ہم سے کلام نہ کرے, تو شخص کے لیے کتنی بڑی آزمائش ہے, کتنا بڑا عذاب ہے. اسی بات کا احساس دلانے کے لیے میں آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھ رہا ہوں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ایسے کئی لوگوں کے واقعات بیان کیے ہیں, ایسے خصلتیں اور ایسی عادتیں اللہ رب العالمین نے بیان کی ہیں جس کی بنا پر اللہ رب العالمین کل روز قیامت ان لوگوں سے کلام نہیں کریں گے, ان لوگوں سے بات نہیں کریں گے, ان لوگوں کو گناہوں سے پاک نہیں کریں گے, بلکہ ان کے لیے صرف دردناک عذاب ہوگا. ان میں ایک تو کافر اور مشرک ہوں گے, اور جنہوں نے اللہ رب العالمین کی آیتوں کو جھٹلایا, جنہوں نے اللہ رب العالمین کی آیتوں کی تکذیب کی, آخرت کے دن پر ان کا ایمان نہ تھا. اللہ رب العالمین نے سورہ مومنون میں فرمایا الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بها تکذبون قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا وکنا قوما ضالین ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. کل روز قیامت اللہ رب العالمین لوگوں سے کہے گا کہ دنیا میں جب میری آیتیں کیا تم تک نہیں پہنچی تھی, دنیا میری آیتیں تم پر تلاوت نہیں کی گئی تھی, پھر بھی تم لوگوں نے جھٹلایا. اور اس چیز کا ان کو احساس بھی ہوگا, وہ لوگ کہیں گے کہ ہاں ہماری خواہشیں ہم پر غالب آ گئی, ہم نے سنا نہیں, ہم نے جانا نہیں, ہم نے دیکھا نہیں, ہم سمجھنے کے لیے اس چیز کو بیٹھے نہیں. پھر وہ لوگ رب العالمین سے کہیں گے ربنا اخرجنا منها فإن عدنا ظالمون. اے اللہ رب العالمین اگر تو ہمیں یہاں سے جانے کی مہلت دے دے, تو ہمیں یہاں سے جانے کی اجازت دے دے اور ہمیں کچھ مہلت دے دے, تو ہم پھر دوبارہ لوٹ کر آئیں گے, ورنہ ہم ظالموں میں سے ہو جائیں گے. اللہ رب العالمین فرمائے گا اخسؤوا فیہا ولا تکلمون, پھٹکارے ہوئے دور ہو جاؤ, بدبختی ہے تمہارے دور ہو جاؤ. اور اللہ رب العالمین آگے فرمائے گا ولا تکلمون, اس سے بات نہ کرنا, اس سے کلام نہ کرنا, تب یہ چیز ان کے لیے بہت بڑا عذاب بن جائے گا. اسی طرح اللہ رب العالمین میں سورۃ آل عمران میں فرمایا ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا اولئك لا خلاق لهم في الاخره ولا يكلمهم الله ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم. جو لوگ اللہ پر ایمان نہیں لائے دنیا کے کچھ مفاد کے خاطر, جو لوگ اللہ کے رسول پر ایمان نہیں لائے کچھ دنیا کے خاطر, اللہ کی باتوں پر ایمان نہیں لائے, آخرت کے دن کا ان کو احساس نہ رہا صرف کچھ دنیا کی خاطر, اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا وہ لوگ قسمیں تو کھاتے ہیں لیکن جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں تاکہ اس سے ان کا کچھ فائدہ ہو جائے. رب العالمین نے فرمایا اولئک لا خلاق لہم فی الاخرہ, یہ دنیاوی جو کچھ مفاد تھوڑا سا تم لوگوں کو فائدہ پہنچ جا رہا ہے اسے دنیا کی حد تک ہے, ولہم فی الاخرہ آخرت میں تمہارا کچھ بھی حصہ نہیں ہے. اور اس سے بڑھ کر اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا ولا یکلمہم اللہ, اور اللہ رب العالمین ان سے کلام نہیں کرے گا, اللہ رب العالمین ان سے بات نہیں کرے گا, ولا ینظر الیہم اللہ رب العالمین کی طرف دیکھے گا بھی نہیں, ولا یزکیہم نہ ہی اللہ رب العالمین انہیں گناہوں سے پاک کرے گا, ولہم عذاب الیم جبکہ ان کے لیے صرف دردناک عذاب ہوگا. حضرات کسی بندے کا اللہ رب العالمین سے کلام نہ کرنا کوئی معمولی بات نہیں, یہ بہت بڑی آزمائش ہے, یہ بہت بڑا عذاب ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے. اسی طرح سورۃ البقرہ میں رب العالمین نے فرمایا ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا اولئك ما ياكلون في بطونهم الا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم. اللہ رب العالمین نے جو کتابیں نازل کی ہیں, اللہ رب العالمین نے ان کتابوں میں جو باتیں نازل کی ہیں, ان میں جو غیبیات, جو احکامات اور جو باتیں اللہ رب العالمین نے بتائی ہیں, ان باتوں کو لوگوں سے چھپاتے ہیں, لوگوں کو نہ بتائیں, بتائیں تو غلط انداز سے بتائیں. یہاں پر اللہ رب العالمین ان علماء سو کا ذکر کر رہے ہیں, یعنی دین کا علم رکھنے والے, لیکن انہوں نے صرف اپنے مفاد کے ذریعے, صرف اپنے مفاد کی حد تک لوگوں کو علم دیا. ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ وہ لوگ صرف اپنے مفاد کی حد تک بتاتے ہیں,
جبکہ وہ لوگ اپنے پیٹ میں ان سے جو کچھ مفاد جو فائدہ اٹھا رہے ہیں یعنی وہ لوگ اپنے پیٹوں میں جہنم کی آگ کو بھر رہے ہیں اولئک ما یاکلون فی بطونہم الا النار اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں ولا یکلمہم اللہ اللہ رب العالمین سے بات نہیں کرے اللہ رب العالمین اسے کلام نہیں کرے گا اور ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہوگا حضرات اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے احادیث میں ایسے کئی لوگوں کی نشاندہی فرمائی ہے جن سے کہ روز قیامت اللہ رب العالمین کلام نہیں کریں گے اللہ رب العالمین بات نہیں کریں گے صحیح بخاری کی حدیث ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم تین لوگ ایسے ہیں تین لوگ ایسے ہیں قیل قیامت کے دن اللہ رب العالمین نہ وہ ان سے کلام کریں گے نہ وہ ان سے بات چیت کریں گے نہ وہ کچھ دیکھیں گے بلکہ ان کے لیے سب دردناک عذاب ہوگا فرمایا وہ تین لوگ کون سے ہیں سب سے پہلا شخص المنان المنان یعنی احسان جتلانے والا کوئی شخص کسی کو کچھ دے تو پھر احسان جتلاتا ہے کسی نے کسی کی پیسے کو ذریعے پیسوں کے ذریعے کسی کی مدد کر دی کسی کا ساتھ دے دیا کسی کے ساتھ احسان کر دیا کوئی بھلائی کر دی لیکن پھر بعد میں پھر کسی موقع پر پھر کسی وجہ سے اس احسان کو یاد دلائے اس بات کو یاد دلائے اور سامنے والے شخص کو شرمندہ کرے سامنے والے شخص کو شرمندہ کرے کہ میں نے ہی تیری مدد کی تھی میں نے ہی تیرا ساتھ دیا تھا اللہ اکبر یہ اتنی بری خصلت ہے اتنی بری عادت ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین کرتے ہوئے فرمایا اے نبی اگر آپ کسی کے ساتھ احسان کا معاملہ کرنا چاہ رہے ہیں آپ اس سے احسان کر رہے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ اس کے بدلے آپ کو کچھ ملے تو آپ جان لیجیے آپ احسان نہ کریں آپ اس پر احسان نہ کریں رب العالمین فرماتا ہے فلا تمنن تستکثر یعنی اے نبی آپ احسان کر کے زیادہ لینے کی کوشش نہ کریں اسی طرح دوسری جگہ رب العالمین فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى اے ایمان والو رب العالمین فرماتا ہے اے ایمان والو تو اپنے صدقات و خیرات کو احسان جتلا کر اور پھر اسی طرح تکلیف اور ایزا پہنچا کر لوگوں کو اپنے احسان جتلا کر اپنے صدقات و خیرات کو برباد نہ کر دو ابن کثیر رحمہ اللہ اس آیت کی شرح میں لکھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی جو صدقہ و خیرات کرتا ہے دکھانے کے لیے ریاکاری کرتا ہے صدقہ و خیرات میں اور اس کا عمل قبول نہیں ہوتا اسی طرح ایک احسان جتلانے والا جب احسان جتلاتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے اعمال کو اسی طرح ضائع کر دیتا ہے صحیح مسلم کی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا ثلاثة لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا تین لوگ ایسے ہیں جن کی اللہ رب العالمین نہ تو نفلی باتیں قبول کرتا ہے اور نہ ہی فرضی باتیں قبول کرتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عاقن سب سے پہلا شخص عاقن یعنی والدین کا نافرمان والدین کی نافرمانی کرنے والا والدین کی باتوں کو جھٹلانے والا والدین سے گالی گلوچ کرنے والا والدین کی نافرمانی کرنے والا شخص پھر اسی طرح دوسرا فرمایا ومنانن احسان جتلانے والا احسان جتلانے والا اس شخص سے اللہ رب العالمین نہ تو نفلی عبادت کو قبول کرے گا نہ ہی فرضی عبادت کو قبول کرے گا اور پھر آگے تیسرا شخص کے بارے میں فرمایا ومکذب بالقدر اور تقدیر کا انکار کرنے والا تقدیر کی باتوں کو انکار کرنے والا جھٹلانے والا حضرات یہ احسان یہ نیکی یہ ایک دوسروں سے خیر و بھلائی کے کام یہ ایمان کی علامت ہے یہ ایک مومن کی شان ہے کوئی بھی مومن ایک مومن جب کسی کوئی بھلائی کرتا ہے تو اس کی نیت یہ نہیں ہوتی اس کی نیت دکھاوا اور پھر اسی طرح بدلہ لینا یا کوئی عوض اور کوئی مفاد کے ذریعے ایک مومن کوئی احسان اور نیکی نہیں کرتا بلکہ ایک مومن جب احسان کرتے ہیں جب کوئی نیکی اور خیر و بھلائی کام کرتے ہیں تو ان کا مقصد صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی رضا اور اس کی خوشنودی کو حاصل کرنا ہوتا ہے سورۃ دہر میں رب العالمین فرماتا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا کہ وہ لوگ اللہ کی محبت کے لیے یتیموں کو مسکینوں کو اور غلاموں کو کھانا کھلاتے ہیں
اور آگے فرمایا انما نطعمکم لوجه اللہ, ہم صرف اللہ کے لیے, ہم صرف اللہ کے لیے تمہیں کھلاتے ہیں. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا, اس کے بدلے ہم تم سے کوئی خیر و بھلائی نہیں چاہتے, اس کے بدلے ہم سے کوئی شکر گزاری اور کوئی بدلہ نہیں چاہتے. حضرات, یہ ہے اللہ کے نیک بندے, یہ ہے ایمان والے. پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں دوسرے شخص کے بارے میں فرمایا جسے کل روز قیامت اللہ رب العالمین کلام نہیں کریں گے, بات نہیں کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المنافق سلعته بالحلف الكاذب, المنافق سلعته بالحلف الكاذب, یعنی ایک ایسا شخص جو خرید و فروخت میں جھوٹی قسمیں کھاتا ہے, خرید و فروخت میں جھوٹی قسمیں کھاتا ہے. حضرات, کثرت سے قسمیں کھانے والا, کثرت سے قسمیں کھانا ایک انسان کے جھوٹے ہونے کی علامت ہے. اور اللہ رب العالمین نے کہا کہ جو لوگ بات بات پر قسمیں کھاتے ہیں تم ان کی باتوں کو یقین نہ کرو. رب العالمین فرماتا ہے ولا تطع كل حلاف مهين. ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی اس کے جھوٹ کے ظاہر ہو جانے کا اسے ڈر رہتا ہے, خدشہ رہتا ہے, اسی لیے وہ بار بار جھوٹ کا سہارا لیتا ہے, بار بار جھوٹی قسمیں کھاتا ہے, اس لیے کہ کہیں اس کا جھوٹ ظاہر نہ ہو جائے, اس لیے وہ بار بار قسمیں کھاتا ہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِیَّاكُمْ وَكَثْرَةَ الْحَالِفِ فِي الْبَيْعِ فَإِنَّهُ مُنَفَّقٌ أَوْ يَمْحَقُ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خرید و فروخت میں, تجارت میں زیادہ قسمیں کھانے سے بچو. کیوں؟ آپ نے فرمایا ایسا کرنے سے تمہاری چیز تو بک جائے گی, ایسا کرنے سے تمہاری وہ چیز تو بک جائے گی لیکن اللہ رب العالمین تمہارے رزق سے برکت تو اٹھا لے گا, اللہ رب العالمین تمہارے رزق سے برکت ختم ہو جائے گی, تمہارے رزق سے برکت تو ختم کر دے گا. دیکھنے میں تو بہت کمائی ہوگی, بہت پیسہ کمائے گا لیکن اللہ رب العالمین اس کے پاس اتنا پیسہ جمع ہونے نہیں دے گا. حضرات, اسی لیے ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنے معاملات کو صاف رکھے, اپنے معاملات کو صاف رکھے اور بلا وجہ قسمیں کھانے سے بچے. اسی طرح ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چار لوگ ایسے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ چار لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ رب العالمین نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا. اس میں البیاع والحلاف کا ذکر کیا, یعنی کثرت سے قسمیں کھانے والا, کثرت سے جھوٹی قسمیں کھانے والا. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تیسرے شخص کے بارے میں فرمایا جسے کل روز قیامت اللہ رب العالمین نہ تو کلام کریں گے, نہ اس سے بات کریں گے, نہ اس سے گناہوں کو معاف کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا المس بالازار, یعنی اپنے ازار کو, اپنے پیجامے کو, اپنے تہبند کو تخنے سے نیچے لٹکانے والا. حضرات, اسلام نے مردوں کو یہ حکم دیا ہے کہ اپنے ازار کو, اپنے تہبند کو, اپنے پینٹ وغیرہ کو تخنے سے اوپر رکھے. ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ازار کی اور تہبند کی اس کی اصل جگہ نصف پنڈلی ہے, یعنی ٹکنا, گھٹنا اور ٹکنے کے درمیان جو جگہ ہے اسے پنڈلی کہتے ہیں, اور آدھی پنڈلی اس کی اصل جگہ ہے. ازار کے تہبند کی اصل جگہ آدھی پنڈلی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کی آخری حد تخنے سے اوپر ہے, آخری حد تخنے سے اوپر ہے. اور آج کا ہمارا معاملہ کیا ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو چیز ہے صرف نماز کے حد تک محدود ہے, ہم نے اسے صرف نماز کے حد تک محدود کر دیا ہے. ہاں, ہم سمجھتے ہیں کہ نماز پڑھ رہے ہیں تو اپنے اظہار کو, اپنے تہبند کو, اپنے پیجامے کو اوپر کر لیں اس لیے کہ نماز پڑھ رہے ہیں. یہ غلط بات ہے, غلط سوچ ہے. یہ ہمارے پوری زندگی کا مسئلہ ہے, اس سے ہمارے کپڑے بھی صاف رہیں گے, کپڑوں میں اسراف سے بھی ہم بچ جائیں گے, اور سب سے بڑی بات اس سے ہمارے دلوں میں تکبر پیدا نہیں ہوگا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بخاری کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا ينظر الله الى من جرى فوقه خيلا, کہ کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین اس شخص کو نظر رحمت سے نہیں دیکھیں گے جو اپنے کپڑے کو تکبر کی وجہ سے لٹکاتے ہوا پھرتا ہے. اور اگر کوئی یہ کہے کہ میں تکبر سے نہیں لٹکاتا تو اس کی دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر وضاحت فرمائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کپڑے کا نیچے, ٹخنوں سے نیچے رہنا ہی تکبر ہے. وَإِسْبَارُ الْإِذَارِ فَإِنَّهُ مِنَ الْمَخِيلَ وَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمَخِيلَ, ازار کا, کپڑے کا ٹخنے سے نیچے رہنا ہی تکبر ہے, اور اللہ رب العالمین تکبر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا. اسی طرح ایک دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مَا أَسْفَلَ مِنَ الْكَعْبَيْنِ مِنَ الْإِذَارِ فَفِي النَّارِ,
کپڑے کا جو بھی حصہ تخنے سے نیچے ہوگا کپڑے کا جو بھی حصہ تخنے سے نیچے ہوگا وہ آگ میں ہوگا وہ جہنم کی آگ میں ہوگا حضرات یہ دیکھنے میں عمل بہت ہی چھوٹا ہے لیکن اگر ہم اس کی سنگینی کو دیکھنے جائے یہ بہت ہی بڑا ہے بہت ہی بڑا ہے ہمارے اس میں کوتاہی ہمیں بہت بڑے عذاب مبتلا کر سکتی ہے اسی طرح ایک شخص اس طرح ایک اور شخص کے بارے میں آپ اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں فرمایا ایسے مرد اور عورت جو باہم ایک دوسرے کی مشابہت اختیار کرتے ہیں ایک دوسرے کی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں اور ان لوگوں کو ملعون کہا گیا اللہ اور رسول کے ان پر لعنت ہے آج کا یہ دور جو ترقی یافتہ دور کہلاتا ہے مغربی لوگ آج کے نوجوان مغربی تہذیب سے متاثر ہو کر انہی کے رنگ میں ڈوبے ہوئے ہیں ایک عورت جس کا لباس مردوں کی طرح جس کے بال مردوں کی طرح جس کا چلنا پھرنا جس کا اٹھنا بیٹھنا مردوں کی طرح اور اسی طرح ایک مرد جو عورتوں کی طرح بننے کی کوشش کر رہا ہے اس کے کان میں بالیاں اسی گلے میں چین اسی طرح کئی جو مسائل ہیں جو ایک مرد اور عورت میں جو مشابہت جو چل رہی ہے آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المتشبہین بالرجال من النساء والمتشبہات بالرجال من النساء بالرجال یعنی ایسی عورتیں جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہیں مردوں کی طرح بننے کی کوشش کرتی ہیں کپڑوں کے معاملے میں ہو ہر معاملے میں ہو ان پر اللہ اور رسول کی لعنت ہے اسی طرح ایسے مرد جو عورتوں کی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں ان پر اللہ رب العالمین کی لعنت ہے مولانا داؤد راز رحمہ اللہ اپنی شرح میں لکھتے ہیں کہ آج کے فیشن کے اس دور میں یہ باتیں ہر گھر میں عام ہو چکی ہیں اور خصوصاً اسکولوں اور کالجوں پڑھنے والے لڑکے اور لڑکیاں اس چیز میں مبتلا نظر آتے ہیں اور ایسی عجیب و غریب بے وقوفوں اور احمقوں کی طرح اپنے شکل و صورت بنا کر پھرتے رہتے ہیں کہ اسلام میں ایسے تکلفات کی کوئی بھی گنجائش نہیں اس طرح ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہ جو جس کی مشابہت اختیار کرے گا جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہی میں سے ہے وہ شخص انہی میں سے ہے حضرات ایک عورت بے حیا کب ہوتی ہے ایک عورت بے حیا اس وقت ہوتی ہے جب گھر کا مرد بےغیرت ہو جاتا ہے اس لیے ایک آدمی کو باپ ہونے کی حیثیت سے ذمہ دار ہونے کی حیثیت سے سرپرست ہونے کی حیثیت سے اسے معلوم ہونا چاہیے اس کی گھر کی عورتیں کہاں جا رہی ہیں کس لیے جا رہی ہیں کیوں جا رہی ہیں کیسے جا رہی ہیں ان کے تعلقات کس سے ہیں اور گھر کی عورتیں بے پردہ بے تحاشا بازاروں کی زینت بنی ہوئی ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے وہی مرد ہے رسول اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم ایسا آدمی دیوس ہے جس سے اس بات کا خود یہ فرق نہیں پڑتا کہ اسی گھر کی عورتیں بے تحاشا بے پردہ بازاروں کی زینت بنی ہوئی بازاروں میں گھوم پھر رہی ہیں بلکہ اس چیز سے اسے خوشی ہوتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا اللہ رب العالمین نے تین لوگوں پر جنت کو حرام کر دیا ہے مدمن الخمر نشے کا عادی شراب کا عادی عاق والدین کا نافرمان اور پھر تیسرا فرمایا دیوس جو اپنے اہل و عیال میں بے حیائی کو فروغ دیتا ہے اپنے اہل و عیال میں بے حیائی کو عام کرتا ہے حضرات اسی طرح صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا ایک شخص جو صحرا و بیابان میں رہتا ہے اس کے پاس پانی اس کی حد سے زیادہ موجود ہے کتنا پانی موجود ہے جس سے اس کی ضروریات پوری ہو سکتی ہیں اس سے زیادہ اس کے پاس پانی موجود ہے اور پھر وہاں کے لوگوں کو پانی کی ضرورت ہے مسافرین کو پانی کی سخت ضرورت ہے لیکن وہ شخص ان لوگوں کو پانی نہیں دیتا اسی لیے آپ نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کل قیامت دن اس شخص کو بھی اللہ رب العالمین اس شخص سے بھی کلام نہیں کرے گا اس شخص سے بھی بات نہیں کرے گا حضرت اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے احادیث میں ایسے اور کئی نشانیاں بتائی ہیں ایسے اور کئی اعمال بتائے ہیں جن سے ہمیں بچنے کی ضرورت ہے میرا مقصد یہاں سب لوگوں کا ذکر کرنا نہیں ہے بلکہ ان لوگوں کے بارے میں ہم جانیں
اور ان اعمال سے ہم بچ سکیں. اسی طرح کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین ہر شخص کا کلام کریں گے, ہر شخص سے باتیں کریں گے. صحیح ہے کہ حدیث ہے, عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ما منکم من احد الا سیکلمہم اللہ یوم القیامہ لیس بینہ وبین ترجمہ. کل قیامت میں اللہ رب العالمین سب سے کلام کریں گے, سب سے بات چیت کریں گے. لیس بینہ وبین ترجمان, ایسا نہیں کہ پردے کی آڑ میں, بلکہ براہ راست اللہ رب العالمین سب سے کلام کریں گے, سب سے بات کریں گے. اور یہ شرط اہل ایمان کے لیے, صرف اہل ایمان سے اللہ رب العالمین بات کریں گے, جس سے ان کے دل کو سرور آ جائے گا, جس سے ان کے چہرے حشاش مشاش ہو جائیں گے, جس سے وہ خوش ہو جائیں گے اور لوگوں کو چرچا کرتے پھریں گے میرے رب نے مجھ سے بات کی ہے, میرے رب نے, میں نے اللہ سے کلام کیا, میں نے اللہ سے بات کی ہے, لوگوں سے کہتے ہوئے پھریں گے. سورہ یاسین میں رب العالمین فرماتا ہے ان اصحاب الجنۃ اليوم فی شغل فاکہون هم وازواجهم فی ظلال علی الارائک متکئون لهم فیها فاکہۃ ولهم ما یدعون. کل قیامت کے دن اہل جنت, اللہ رب العالمین اہل جنت کو اتنا سرور عطا کریں گے کہ وہ ہر طرح سے مشغول ہوں گے, آرام دہ کرسیوں پر ٹیک لگا ہوئے بیٹھے ہوئے ہوں گے. ان کے دل میں جو ہی بات آئے گی وہ فوراً لوگوں کو ایسا ہو جائے گی. اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا سلام قولا من رب الرحیم, اللہ رب العالمین سلام پیش کریں گے, اللہ رب العالمین انہیں سلام پیش کریں گے. اللہ اکبر, دیکھ کتنی بڑی خوش نصیبی کی بات ہے, کتنی بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ اللہ رب العالمین سلام پیش کر رہے ہیں, اور صرف اہل ایمان کے لیے ہے. رب العالمین نے آگے فرمایا وامتازوا اليوم ایھا المجرمون, بدبختوں کے لیے, گناہگاروں کے لیے, مجرموں کے لیے ایسا معاملہ نہیں ہے, صرف اہل ایمان کے لیے یہ معاملہ ہے. سورہ عذاب میں رب العالمین نے فرمایا تحیتہم یوم یلقونہ سلام, کہ اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن جنتیوں کو بڑے ہی نہایت اعزاز کے ساتھ اللہ رب العالمین سلام کریں گے. جنت کی سب نعمتیں ایک طرف, اور اللہ رب العالمین کا سلام کرنا اور اللہ رب العالمین کا بات کرنا, یہ جنت کی سب نعمتوں پر بھاری پڑ جائے گی. صحیح بخاری کی روایت ہے, ابو قتادہ انصاری بیان کرتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا دخل اہل الجنۃ الجنۃ یقول اللہ تعالی عز وجل اتریدون شیئا ازیدکم. آپ اسے فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے اور انہیں ان کی سب چیز میسر ہو جائے گی, سب کچھ مل جائے گی, پھر اللہ رب العالمین سے پوچھے گا اتریدون شیئا ازیدکم, کیا ابھی بھی تم لوگوں کو کچھ چیز چاہیے, ازیدکم, ابھی میں کچھ زیادتی کروں؟ وہ لوگ کہیں گے فیقولون الم تبیض وجوہنا, اے اللہ رب العالمین کیا تو نے ہمارے چہرے کو روشن نہیں کیا, کیا تو نے ہمارے چہرے کو روشن نہیں کیا, کیا تو نے ہمیں جنت میں داخل نہیں کیا, کیا تو نے جہنم سے نکال کر جہنم کے عذاب سے کیا تو نے ہم لوگوں نہیں بچا لیا. حضرات, بولنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن ہم سے براہ راست کلام کریں گے, ہم سے براہ راست بات کریں گے. ایسا نہیں کہ فرشتوں کو بھیج دیا جا کر کچھ کیا میرے بندوں کیا چاہیے, رب العالمین خود پوچھیں گے تو ازیدکم, کیا تمہیں اور کچھ بھی چاہیے, میں کچھ اور دوں تم لوگوں کو. وہاں پر بہت بڑی اندر بہت بڑی سعادت بندی ہے, بہت بڑی خوش نصیبی کی بات ہے. اسی طرح سنن ترمذی کی حدیث ہے, سنن ترمذی کی روایت ہے عبداللہ بن جابر, جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ, وہ بیان کرتے ہیں غزوہ احد میں میرے والد عبداللہ بن عمرو بن حرام رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے. معمر انسان تھے, بڑی عمر کے انسان تھے, شہید ہو گئے, بیٹھے ہوئے تھے, غم میں بیٹھے ہوئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے, آپ نے پوچھا اے جابر میں دیکھ رہا ہوں کہ تم بہت ہی زیادہ غمگین ہو, تم بہت ہی زیادہ غم زدہ ہو, کیا بات ہے؟ جابر بن عبداللہ نے کہا اللہ کے رسول میرے غزوے میں میرے والد شہید ہو گئے ہیں, لیکن میں اس وجہ سے غم زدہ نہیں ہوں, بلکہ میرے والد کا جو انتقال ہوا ہے, میرے والد جو شہید ہوئے ہیں ان کے اوپر بہت سارا قرض ہے, بہت سارا قرض چھوڑ کر گئے ہیں, پھر اسی طرح اپنے پیچھے میری چھوٹی چھوٹی بہنوں کو چھوڑ کر گئے ہیں. اے اللہ کے رسول میں اس لیے غم زدہ ہوں, مجھے اس لیے تکلیف ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے جابر کیا میں تمہیں خوشخبری نہ سناؤں, کیا میں تمہیں اس بات کی خوشخبری نہ سناؤں کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے والد سے جو ان کا بھی انتقال ہوا ہے کس حالت میں اللہ رب العالمین نے ان سے ملاقات کی ہے. جابر عبداللہ نے کہا اللہ کے رسول ضرور سنائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے جابر
اللہ رب العالمین نے اب تک اس سے ملاقات کی، اس سے بھی کلام کیا ہے، اس سے ہی بات کیا ہے، مجھ سے موسیٰ علیہ السلام سے پردے کی آڑ میں بات کی ہے، پردے کی آڑ میں گفتگو کیا ہے، لیکن اے جابر اللہ رب العالمین نے تمہارے والد سے بغیر پردے کے اللہ رب العالمین نے بات کی ہے۔ اللہ اکبر، یہ ہے اللہ کے نیک بندے، یہ ہے اللہ کے نیک بندے۔ حضرات، ہم اہل ایمان ہیں، ہم اہل اسلام ہیں، ہمیں اس بات پر یقین ہونا چاہیے کہ ہم کل قیامت کے اللہ رب العالمین سے ملاقات کرنے والے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ میں فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ، اللہ رب العالمین فرماتا ہے، اللہ رب العالمین ہمارے بارے فرماتا ہے کہ ہم لوگ اس بات پر یقین رکھنے والے ہیں کہ کل ہم اللہ رب العالمین سے ملاقات کرنے والے ہیں۔ سورۃ القبوت رب العالمین فرماتا ہے مَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ اللَّهِ فَإِنَّ أَجَلَ اللَّهِ لَآتٍ، اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے آیت یہ کہا ہے کہ ہم کتنا یقین رکھتے ہیں، ہم کتنا چاہتے ہیں کہ کل کے دن اللہ رب العالمین سے ہم ملاقات کریں۔ حضرات، آج بات خلاصہ کلام یہ ہے، خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کا محاسبہ کریں، ہم اپنے آپ کا محاسبہ کریں۔ آپس میں ہمارے کسی سے نوک جھوک ہو جاتی ہے، طرح تعلق ہو جاتے ہیں، باتیں رک جاتی ہیں تو کتنی تکلیف ہوتی ہے، لیکن وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، کل اللہ رب العالمین کے حضور کھڑے ہونا ہے، کل اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہونا ہے، حاضر ہونا ہے، اور اللہ رب العالمین ہم سے بات نہ کرے، اللہ رب العالمین ہم سے کلام نہ کرے تو کتنی رسوائی ہے، کتنی بڑی آزمائش کی بات ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے اعمال سے بچیں، ہم ایسے اعمال کے بارے میں معلوم کریں اور ایسے اعمال سے بچیں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو ان ایسے اعمال سے بچائے، محفوظ رکھے جن سے ہم اللہ کی سعادت سے محرومی، اللہ کی ہم کلامی سے ہم محروم ہو جائیں۔ آمین۔ اللہ رب العالمین جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ، صحت عاجلہ نصیب فرما۔ جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں انہیں قرض سے نکلنے کو سبیل عطا کر دیں۔ اسی طرح جو لوگ تیری رحمت کو پہنچ گئے ہیں اللہ رب العالمین انہیں کروٹ جنت نصیب فرما۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔